میں سب سے پہلے اپنے تمام اسٹاف کو اور اسٹوڈنٹس کو رمضان مبارک کہنا پسند کروں گا، پھر پورے پاکستان کو اور امت مسلمہ کو بھی اس رمضان کی مبارکباد پیش کرنا پسند کروں گا۔ یہ برکتوں کا مہینہ ہے، ہمیں اس بات کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ میاں نے ہمیں یہ ایک دفعہ پھر نصیب فرمایا، ہمیں اس کی رحمتوں سے، اس کی مغفرت سے، اس کے عطم من النار سے فیضیاب ہونے کا موقع ملا۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہم بحیثیت قوم اللہ میاں سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں گے، اللہ میاں سے اپنے رحمتیں اس کے سمیٹیں گے، اس مہینے کی برکتوں کو سمیٹیں گے، اور ہم اس پورے مہینے سے فائدہ اٹھانے کی پوری پوری کوشش کریں گے۔ یہ مہینہ ہمیں صبر، تحمل، ایثار اور محبت کا پیغام دیتا ہے، اور ہمیں اسی کے اس جذبے کو لے کر نہ صرف اس مہینے تک اس کو محدود رکھنا چاہیے بلکہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ہماری زندگی کے، ہماری عملی زندگی کا ایک مکمل حصہ بن کے رہ جائیں۔